السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غزہ فلسطین مارچ کے لیے جماعت اسلامی کے قافلے چکری میں اس وقت اکٹھے ہو رہے ہیں. میاں ویس قاسم ضلع امیر جماعت اسلامی ضلع سرگودا امیدوار برائے ایم بی اے پی پی 73 کی قیادت میں یہ تمام قافلے یہاں تک پہنچے ہیں جو ضلع سرگودا اور مختلف جگہوں سے ہوتے ہوئے تو چکری کے مقام پر اکٹھے ہو رہے ہیں. اور ادھر سے میاں ویس قاسم ضلع صاحب کی زیر قیادت انشاءاللہ امریکن امبیسی کے سامنے بالکل یہ غزہ مارچ کے لیے پہنچیں گے. اور انشاءاللہ فلسطین کے ساتھ جو اظہار یکجہتی کے لیے اور بڑے ہی پرزور اور جذبوں کے ساتھ لوگ آئے ہیں اور اپنے بھائیوں کے لیے جو اس وقت ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اور ایسا جذبہ اس قوم میں پایا جا رہا ہے کہ دیکھیے آپ قافلے عورتیں بچے بوڑھے جوان سبھی لوگ کہ سبھی کا رخ اسلام آباد کی طرف ہے. یہ دیکھیں یہ بزرگ آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں اور یہ دور دور سے لوگ صرف اپنے قائد کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے فلسطین سے اظہار یکجہتی کے لیے اسرائیل کے وحشیانہ بمباری اور امریکہ کو بے نقاب کرنے کے لیے امریکن امبیسی کے سامنے یہ احتجاج ہوگا انشاءاللہ جو نماز ظہر کے بعد شروع ہو جائے گا اور جہاں پر امیر جماعت اسلامی سراج الحق صاحب خطاب فرمائیں گے. تو اس وقت صدر جماعت اسلامی